عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس چیز کو دیکھتے رہے. ایک ایسی چیز ہے جسے معجزہ کہا جاتا ہے, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزہ اس کو کہتے ہیں جو عقل میں بات نہ آتی ہو, بظاہر خارق العادہ ہو, یعنی عادتاً ایسی وہ چیزیں نہ ہوتی ہوں. ایسی بکری جس نے بچہ دیا ہو اس کے دودھ دینے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, یہ بات سمجھ نہیں آتی ہے. لیکن انبیاء کو کچھ معجزات دیے جاتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا گیا تھا عصا کا, عیسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دیا گیا تھا. تو اس طرح کے معجزات ہوتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں اس کو شمار کیا جاتا ہے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلنے لگے تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہمیں بھی کچھ باتیں سکھائیے جو باتیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سر پر ہاتھ پھیلا اور کہا انت غلام معلم, تم سیکھے سکھائیے ہو, تم نے اتنی اونچی بات کہی ہے, امانت کی بات کہی ہے, تم سیکھے سکھائے. پھر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کی. ان کے بارے میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پانی لانا, مسواک لانا, آپ کا عصا لانا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بے روک ٹوک رہتے تھے, بچے تھے اس لیے چلے آتے تھے گھر میں, جو بھی ضرورت ہوتی تھی اس کو پوری کرتے تھے. یہاں تک کہ بعض لوگ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا فرد سمجھتے تھے. اس سیرت کا بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, آپ کے عادات, آپ کے ادوار اور آپ کے بارے میں جو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, آنکھوں دیکھا حال بیان کر, انہوں نے حدیث کی روایت کی. یہ حدیث دعا کو مشتمل ہے اور یہ انسان بہت ساری چیزوں پر اللہ تعالیٰ کی اتنی مخلوقات سب اس کے لیے مسخر کر دی گئی ہے. چھوٹا سا انسان بڑے بڑے جانور کو لیے پھرتا ہے اور جدھر چاہتا ہے ادھر گھماتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں کو اس کے لیے مسخر کر دیا ہے, لیکن یہ انسان کمزور بھی ہے, بہت کمزور ہے, بہت ساری اس کو چیزیں حاصل ہیں. اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں اور بے شمار نعمتوں کو سے وہ فائدہ اٹھا رہتا ہے, رکھتا ہے اور اٹھاتا رہتا ہے, لیکن پھر بھی اس کی زندگی میں ضروریات بھری رہتی ہیں. انسان محتاج ہے, کوئی دولت مند ہے اس کے پاس پیسے بہت واقف مقدار میں ہیں تو صحت نہیں ہے, صحت سے معذور ہے. مال ہے تو اولاد نہیں, اولاد ہے مال نہیں, کسی نہ کسی ناحیے سے انسان مجبور ہے, بے کس ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ, اے لوگو تم اللہ کے محتاج ہو. واللہ هو الغنی الحمید, اور اللہ بے نیاز ہے. انسان سارے کے سارے فقیر ہیں, محتاج ہیں, اور انسان کو ضرورت ہے کہ اللہ کی طرف ہاتھ اٹھائے اور اس سے دعا کرے, اس سے فریاد کرے. اور انسان جب اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے, اس سے دعا کرتا ہے, تو اپنی بے بذاتی, اپنی کمزوری کا اسے احساس ہوتا ہے, اپنی عاجزی کا اسے احساس ہوتا ہے اور اللہ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے. تو گویا ایک تعبد کی کیفیت ہوتی ہے, عبادت کی کیفیت ہوتی ہے. اسی لیے اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عبادت سے تعبیر کیا کہ دعا عبادت ہے. امام ترمذی نے ایک روایت نقل کی ہے جسے حسن اور صحیح کہا اس روایت کو, اور کہا اب دعا بول عبادت, دعا سراپا عبادت ہے. عبادت اس کے علاوہ اور کیا ہے
کہ اللہ کے سامنے آپ اپنے آپ کو آدمی ڈال دے، خود کو حوالے کر دے، اس کے سامنے جھک جائے اور دعا میں انسان اپنے آپ کو اللہ کے سامنے ڈالتا ہے، جھک جاتا ہے. حضرات ہم دعا کرتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں، اپنے عاجزی کا اظہار کرتے ہیں. اس دعا کے لیے بھی آداب ہیں، اس کے شرائط ہیں. اگر تم آداب کے ساتھ دعا نہ کی جائے تو دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، نفع بخش نہیں ہوتی ہیں. ان آداب میں سے سب سے پہلا آداب یہ ہے کہ جب بندہ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے تو اللہ پر کامل یقین ہو اس کو، اس کے خالق ہونے کا، رازق ہونے کا، مالک ہونے کا، مددگار ہونے کا، مشکل کشا ہونے کا، ساری چیزوں قوتوں کا وہ اللہ تعالیٰ منبع اور مالک ہے. بندے کو احساس ہونا چاہیے، اس پر ایمان ہونا چاہیے، ورنہ اس کی دعا میں رنگ نہیں آئے گا. اگر اللہ کے قادر ہونے کا اگر یقین نہ ہو، اس کے خالق اور مالک ہونے کا یقین نہ ہو، تو پھر دعا میں وہ کیفیت نہیں پیدا ہوگی. اس لیے دعا کا پہلا عمل یہ ہے کہ اللہ پر کامل یقین ہو کہ وہ ہر چیز کا قادر ہے، ہر چیز کا اللہ مالک ہے. اگر یہ رنگ ہے تو اللہ تعالیٰ کے سامنے حق پتا اس کی دعا قبول ہوتی ہے. اس کے ساتھ پھر یہ بات بھی ہونی چاہیے کہ اللہ کے علاوہ کسی سے نہ مانگے، دعا کے اندر اخلاص ہونی چاہیے. جب اللہ سے مانگ رہا ہے تو پھر کسی پیڑ سے، پودے سے، پتھر سے، مورتی سے، کسی بھی چیز سے، قبر سے اور کسی چیز سے، مردہ سے جا کر کے آدمی اور کسی سے فریاد کرے، یہ روا نہیں ہے، شرک ہے اللہ. اس لیے اخلاص ہونا چاہیے، جب دعا کرے تو اللہ ہی دعا کرے اور اسی سے مانگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس 10 سال کے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بیٹھے تھے. خود عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی زبانی سنیے وہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ کا رسول نے کیا سکھایا. وہ کہتے ہیں کنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا غلام احفظ اللہ یحفظ احفظ اللہ تجد تجاہر اذا سألت فاسأل اللہ اذا استعنت فاستعن باللہ وعلم ان الامة لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا ما كتبه الله له لك عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بیٹھا ہوتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے بچے تجھے کچھ کلمات سکھاتا ہوں، اسے یاد کرو، اللہ کو یاد کرو، اللہ تم کو یاد رکھے گا. اللہ کو یاد رکھو، اپنے سامنے اللہ کو پاؤ گے. جب سوال کرو تو اللہ ہی سے سوال کرو، جب مدد طلب کرو تو صرف اللہ ہی سے مدد طلب کرو. جان لو کہ اگر سارے لوگ تمہیں کچھ فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں تو تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا جتنا اللہ کی طرف سے فیصلہ ہو سکتا ہے. اور اگر سارے لوگ تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں تو تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتے، مگر اسی قدر جس کا فیصلہ اللہ کی طرف سے ہو چکا ہے. فیصلے ہو گئے. اس حدیث میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ انسان جب طلب کرے تو اللہ ہی سے مانگے، اللہ کے علاوہ اور کسی سے طلب نہ کرے. تو دعا کے آداب میں سے یہ بات شامل ہے کہ بندہ اللہ پر مانگے تو کامل یقین کے ساتھ مانگے،
ایمان کے ساتھ مانگے اور اسے اخلاص کے ساتھ. دعا کے عمل میں سے یہ بات بھی ہے کہ آدمی تضرع ہو, اس کے اندر عاجزی ہو, فروتنی ہو, خشیت ہو. آدمی بھڑ بھڑا کر کے مانگے, رو کر کے مانگے, روحان سا ہو کے مانگے, ایسی کیفیت بتاری کر لے کہ میں عاجز ہوں, پریشان حال ہوں, تجھے سے فریاد کر رہا ہوں. اس طرح کی کیفیت ہونی چاہیے تضرع. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے وَدْعُوا اللَّهَ تَضَرُّعًا وَخُفِيَةً, اللہ کو سے دعا کرو, اللہ کو پکارو تضرعًا, گڑ گڑا کر کے, خفیتًا تنہا, جب اکیلے ہو چھپ کر کے. ایسے وقت میں صحیح حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خاص طور پر صبح کے وقت میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا میں نازل ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ ہے کوئی سوال کرنے والا جس کا سوال, جس کے سوال کو میں سنوں, ہے کوئی مانگنے والا جو مانگے اور مجھے مدد دے دوں, ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا جو مغفرت طلب کرے اور میں اسے معاف کر دوں. آخری وقت میں اکیلے میں تنہائی میں دعا کے آداب میں سے یہ ہے کہ آدمی رو کر کے, طلب کر کر کے, لگ کر کے, خاکساری کے ساتھ اللہ سے دعا کرے. دعا کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ آدمی حرام کام سے اور حرام کھانے سے اور حرام چیزوں سے بچے. اگر حرام شامل ہے اسے کھانے میں, پینے میں, پہننے میں, تو اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. امام مسلم کی ایک روایت ہے جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا وان اللہ امر المؤمنین بما امر به المرسلین فقال تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم كلوا من الطيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل رجلا يطيل السفر اشعث اخضر يمد يديه نحو السماء يقول يا رب يا رب وما كله حرام ومشعره حرام وملبسه حرام فأنى يستجاب لذلك. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے اور پاکیزہ چیزوں کو پسند کرتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے مومنین کو انہی چیزوں کو حکم دیا ہے جن کو آپ نے انبیاء کو حکم دیا تھا. پھر دو آیتوں کا ذکر ہے. پہلی آیت میں ہے کہ اے رسولو پاکیزہ چیزوں کو کھاؤ اور عمل صالح کرو, اور دوسری آیت میں اے مومنو جو کچھ ہم نے رزق تمہیں دیا ہے اس میں سے پاکیزہ چیزوں کو کھاؤ. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کا ذکر کیا جو لمبی مسافت تک کر کے آیا ہے, اس کے بال بکھرے ہوئے ہیں, کپڑے غبار آلود ہیں, ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے ہیں اور پکار رہا ہے اے رب اے رب, حالانکہ اس کا کھانا حرام, اس کا پینا حرام, اس کا لباس حرام, اس کی تربیت حرام سے ہوئی ہے. ارے بہن نے استجا بولا, کہاں سے اس کی دعا سنی جائے؟ دعا کے آداب میں سے بھی ہے جب دعا کی جائے تو اپنے کھانے پینے کو دیکھا جائے, حرام چیزوں سے بچا جائے اور حرام چیزوں کی طرف توجہ دی جائے, حرام کام سے بچا جائے. اس کے علاوہ دعا کے آداب میں سے اور بہت ساری چیزیں ہیں جس میں یہ ہے کہ دعا کرتے وقت فوراً ہاتھ اٹھا کر کے آدمی فوراً فریاد نہ شروع کر دے, بلکہ پہلے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے, اس کی بڑائی بیان کرے, اس کے حمد و ثنا کرے, اس کو بتائے کہ اللہ تو مالک ہے, تو زمین و آسمان کا مالک ہے,
ہر چیز کے لیے مالک تیرے ہی لیے آسمان و زمین کی کنجیاں ہیں تمام خزانے کے مالک تو ہے سب کچھ عطا کرنے والا تو ہے سب کچھ اس کی تعریف اللہ تعالیٰ کی ہم تعریف شکر اللہ کی طرح کریں اس کے بعد اپنی ضرورت کو اللہ کے سامنے رکھتے ہیں کہ مالک تم عطا کر دے اس سے فریاد کرے پھر فوراً شروع کرتے ہی پہلے تمہید کرے بنائے اور اللہ تعالیٰ کے لیے شکر ہم اس طرح سے کلمات کہے اور پھر اپنی بات کو آگے رکھے دعا کے ان آداب کے بعد ہم اس حدیث پر آتے ہیں جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى اے اللہ میں ہدایت طلب کرتا ہوں ہدایت طلب کرتا ہوں رہنمائی طلب کرتا ہوں بہت قیمتی چیز ہے ہدایت اور رہنمائی یہ انسان کو بغیر طلب بھی نہیں ملتی اللہ سے طلب کرنا پڑتا ہے اللہ سے ماننا پڑتا ہے اللہ کے رسول مانتے ہیں ہدایت ہمیں بھی ہدایت کے لیے ہاتھ اٹھانا ہے اے اللہ کو ہدایت دے دے اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو سکھایا ہے سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اِیَّاکَ نَعْبُدُ وَاِیَّاکَ نَسْتَعِينُ اِہْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ اِہْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ ہم کہتے ہیں اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا پہلے اللہ شروع میں اللہ کی تعریف کی گئی ہے شکر اللہ کے لیے جو رحمان ہے جو رحیم ہے جو جزا کے دن کا مالک ہے اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں تجھے سے مدد چاہتے ہیں اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ یہ بات اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے کتنی بار کہتے ہیں ہر مقام بھی کہتے ہیں اور کتنی بار نماز پڑھتے ہیں اور کتنی بار اللہ درخواست کرتے ہیں یا اللہ تعالیٰ نے یہ دعا سکھائی ہے اور ہر بار اس کو پڑھنے کے لیے کہا ہے صدیق کی ہدایت انفیشن اور انسان کا دل ہر وقت بدلتا رہتا ہے اس کی کیفیت بدلتی رہتی ہے شیطان اس کے پیچھے لگا ہوا ہے اور انسان پھسلتا رہتا ہے اس لیے بار بار پڑھا کر کے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ ہدایت کر اس ہدایت کے لیے اور بھی بہت سارے مواقع ہیں اللہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی مانگی ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا اے ہمارے مولا ہدایت دینے کے بعد پھر ہمارے دل میں کجی نہ پیدا کرنا اس لیے ہدایت کے بعد دل بھی کبھی کبھی پھسل جاتا ہے آپ دیکھتے ہیں کہ آدمی بدلتا آتا ہے کتنے انسان ہیں جو کبھی نیک تھے اور پھر بد ہو گئے اور بد تھے اور پھر نیک ہو گئے انسان کی حالت بدلتی رہتی ہے اس لیے آدمی کو اللہ سے ہر وقت یہ دعا کرنا چاہیے کہ ہدایت کی راہ تقوا کی دعا کی گئی ہے اسألک الہدى والتقى تقوا اللہ کا خوف اللہ کی محبت اس کی عظمت کا احساس اس کی رحمت اللہ عظیم ہے بہت بڑا ہے یہ احساس دل میں ہر وقت رہنا اس کیفیت کو تقوا کرتے ہیں آدمی ہر وقت اللہ کا خوف سے ہو اللہ کی عظمت کا احساس ہو جہاں جو کام غلط کرنے جائے اور اللہ کا خوف آ جائے اس کو تقوا کہتے ہیں یہ تقوا انسان کی زندگی کے لیے بہت اہم ہے اور متقین کے لیے اللہ تعالیٰ کے انعامات ہیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون لوگ ہیں مومنوں اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ تقوی اختیار کرنے کا حق ہے اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں تم مومن ہو اس تقوی کا بار بار مطالبہ کیا گیا ہے قرآن مجید میں جہاں احکام بیان کیے گئے ہیں اس کے بعد تقوی کا ذکر ہے تمام احکام کے بعد تقوی کا ذکر ہے اس کا مطلب یہ کہ شریعت پر عمل کرنا ہے تو تقوی کے بغیر عمل نہیں ہو سکتا ہے
اس لیے اس تقویٰ کے لیے اللہ سے دعا بھی کرنا ہے، اللہ سے طلب بھی کرنا کہ ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ تقویٰ ڈال دے۔ اللہ کا خوف اس لیے ہے، تقویٰ کے بغیر کوئی چیز مل سکتی ہے۔ خدا للمتقی ارے کام نیم لائی کتاب لامائی بکی خدا للمتقی، یہ کتاب خدا للمتقی ہے، جو جس کے دل میں تقویٰ کی کیفیت ہوگی اسے ہدایت ملے گی۔ اس لیے تقویٰ کی ہر لمحہ ضرورت ہے، اور انسان کو بار بار اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ اور پھر متقیوں کے لیے بہت ہے، ان للمتقین مفازہ، ہر متقیوں کے لیے کامیابی ہے، اور اس نے مطلب جنت للمتقین رہے بھائی، اور متقیوں کے لیے جنت قریب کر دی گئی ہے، وہیں تک للمتقین جنت ملنا متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے، بڑے آباد ہیں متقیوں کے لیے۔ اس لیے اس تقویٰ کی طلب اور اس کے لیے کڑک بھی ہمارے اندر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد افاق کی بات کہیں گے، پاک دامنی، پاک دامنی یہ فطرت کا مطالبہ ہے۔ کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہوگا دنیا میں، ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا پارسائی، کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، اگر اس سے کہا جائے کہ تمہاری بیوی کیسی ہونی چاہیے تو کہے گا پاک دامن ہونا چاہیے، اور کسی لڑکی سے پوچھا جائے تمہارے شوہر کے تمہارا شوہر کیسا ہونا چاہیے تو بھی پاک دامن مطالبہ کرے، کسی بھی آدمی سے پوچھا جائے کہ تمہاری ماں تمہاری بہن کیسا ہونا چاہیے تو فوراً وہ کہے گا پاک دامن ہونا چاہیے۔ یہ پاک دامنی یہ فطرت کا تقاضا ہے، لیکن انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے، اس کی شخصیت کا یہ زیور ہے، اس زیور کو بھول جاتا ہے اور ضائع ہوتا ہے۔ کوئی غلطی ہو گئی ہے تو توبہ کر لینا چاہیے اور پلٹنا چاہیے، اللہ تعالیٰ غفار ہے، معاف کر دے، پھر کبھی اس گناہ کی طرف نہیں جانا۔ اس کی بڑی بڑی رائے ہے، قرآن مجید میں ہے کہ الزانی والزانی فاجلدوا كل واحد منهم 100 جلدة، زانی عورت زانی مرد سب کوڑے کو لگاؤ، اور اس کو فحش قرار دیا گیا ہے، زنا کو فحش قرار دیا گیا ہے۔ اور متفق علیہ روایت ہے بخاری مسلم کی کہ جب انسان زنا کرتا ہے کوئی مومن تو اس وقت ایمان اس کا نہیں ہوتا، وہ صاحب ایمان نہیں ہوتا ہے۔ لا یزنی الزانی وهو مومن، لا یزنی الزانی حین یزنی وهو مومن، جب مومن زنا کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت وہ مومن ہے، اس کا ایمان دور ہو چکا ہے، ایمان سے خالی ہوتا ہے۔ اس لیے کہ ایمان کا تقاضا بھی ہے کہ آدمی کی زندگی میں پاک دامنی ہو، اور گنا کہ رضوا اللہ کے رسول نے کی بے نیازی چاہتا ہوں، اس گنا سے مطلب مراد یہ ہے گنا نفس، آدمی بے نیاز ہو جائے، آدمی کا اگر گنا نفس ہو جائے تو وہ کسی بھی آدمی کے پاس کہیں ایماندار ہو، صاحب حیثیت ہو، مال دولت والا ہو، کہیں بھی جانا ہو، اسے کچھ بھی غم نہیں ہوگا، کوئی فکر لائق نہیں ہوگا، اس لیے کچھ لینا نہیں اسے، اپنی بات پوری قوت کے ساتھ پوری طاقت کے ساتھ رکھ سکتا ہے۔ اس لیے نفس کے غنا کو بھی اس کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی ہے، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت، اے اللہ میں تجھ سے طلب کرتا ہوں تقویٰ کی زندگی کا اور پاک دامنی کا اور استغنا اور بے نیازی کا، اے اللہ ہمیں اس کو عطا کرنا۔ ہم سب بھی اس دعا کو یاد کریں اور بار بار اللہ سے اس دعا کو طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ صفات ہمارے اندر بھی پیدا کر دے، ہم کو بھی ہدایت نصیب فرمائے، ہمارے اندر بھی تقویٰ پیدا کر دے، اور ہم کو بھی پاک دامن بنائے، اور ہمارے اندر بھی استغنا اور بے نیازی کی کیفیت ختم آئے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک الغفور الرحیم۔